أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. انوید الرحمن بن حضرت رحمان مدرسہ عثمانیہ تخت بائی مردان کے ایک شاگرد ہیں. اللہ رب العزت نے انہیں ایسی بے مثال آواز سے نوازا ہے کہ ان کے اساتذہ اکرام بھی ان کی تعریف کیے بنا نہیں رہ سکتے. آج ہم آپ کے لیے ان کی ایک انتہائی خوبصورت تلاوت کلام مجید لے کر آئے ہیں، ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، قرآن مجید پڑھا کرو، یہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفاعت کرنے والا بن کر آئے گا. دوسری روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ قرآن مقدس کی شفاعت کو قبول کیا جائے گا. اللہ رب العزت کے ذات ہمیں اس کلام مقدس کو پڑھنے، اسے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کو اس بچے کی یہ تلاوت کلام مجید کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی ویڈیو موجود ہے تو آپ ہمیں ہمارے فیس بک پیج کے ذریعے بھیج کر ہمارے چینل پر شیئر کروا سکتے ہیں.